نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما Allahumma inni as'aluka ilman nafian rizqan tayyiban wa amalan mutakabbala. Ameen summa ameen. Shara Kitab Nafaqaat Ikhrajaat ka Beyan. Humne piche Kitab Nikah padhi, usme مردوں کے شوہروں کے فرائض پر بات ہوئی، خواتین کے حقوق اور فرائض پہ بات ہوئی، اور ایک خوشحال کامیاب مسلمان گھرانے اور نکاح کو ایک سکسیس بنانے کے طریقے کے اوپر مختصراً بات ہوتی رہی. کتاب النفقات میں بنیادی طور پر نان نفقہ، اہل خانہ کا نان نفقہ، خرچہ، اخراجات کے حوالے سے کچھ احادیث ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مالی بوجھ، اکنامک بوجھ مسلمان خاتون پر کسی کیٹیگری میں، کسی پوٹینشل میں، کسی ریلیشن شپ میں، کسی رشتے میں، کسی حالت میں، کسی عمر پر نہیں رکھا. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں مسلم خواتین کو کیا کہا ہے، وَقَرْنَ فِي بَيُوتِقُنَّا، تم اپنے گھروں میں قرار پکڑو، وقار سے، عزت سے، آبرو سے ٹک کے جم کے بیٹھی رہو، کیونکہ مالی معاملات کی تمہیں فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں. ہر ریلیشن شپ میں، ہر زندگی کے عمر اور حصے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس مسلمان خاتون کے مردوں کو اس کے اخراجات اور اس کے نان نفقے کا ذمہ دار اور قرار ٹھہرایا. ہر رشتے میں، وہ جس رشتے میں ہے، جس عمر کے حصے میں ہے، گھر کے جس حصے میں ہے، اس کا کوئی نہ کوئی مرد رشتے دار اس زندگی کے جس حصے میں ہے، جس ریلیشن شپ میں ہے، جس عمر کے حصے میں ہے، کوئی نہ کوئی مرد رشتہ دار ہی اس کی کفالت کرتا ہوا اور اس کی اکنامک ذمہ داریوں کا بوجھ ادا کرتا ہوا نظر آتا ہے. باپ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں، اور ویسے بھی جب ایک خاتون، ایک بچی ایک گھر میں پیدا ہوتی ہے تو تب کیا احکامات میں حدیث سے پتہ چلتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ جب ایک گھر میں ایک بچی، ایک لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ کے حکم سے رحمت کے فرشتے اس گھر میں اترتے ہیں، اور وہ رحمت کے فرشتے اس کے بچی کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، یہ کمزور جان ہے جو ایک کمزور جان سے پیدا ہوئی، جو اس کی کفالت کا ذمہ لے گا. مے اٹ بی ہز فادر، مے اٹ بی دا بردر، مے اٹ بی دا چچا، مے اٹ بی دا شوہر، مے اٹ بی اینی بڈی، اور بڑھاپے میں ہو سکتا ہے اس کا بیٹا بھی ہو، جو اس کی کفالت کا ذمہ لے گا اللہ اس کی موت کے وقت تک اس کی کفالت کا ذمہ لے گا. تو یہ عورتوں کی کفالت کا ذمہ مسلمان مردوں پر ڈالا گیا. باپ بیٹی کی مالی کفالت کرتا ہے، حدیث کے الفاظ موجود ہیں. آپ نے صحیح حدیث میں فرمایا کہ جب کوئی تم میں سے جب کوئی دو بیٹیوں سے آزمایا جائے اور پھر وہ کیا کرے، وہ ان کی جائز ضرورتیں پوری کرے، نان نفقہ ہی ہے اس کی، جو ساری زندگی کی ضروریات زندگی ہیں، جو اس کی جائز ضرورتوں کو پورا کرے، ان کو اچھی تعلیم اور تربیت دے، یہ سب اخراجات ہیں، اس کو اچھی تعلیم اور تربیت دے، اور جب وہ جوان ہو جائے تو اس کا نکاح کر دے، تو پھر اور بیٹوں کو اس پر ترجیح نہ دے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت میں میرے ساتھ یوں ہوگا. تو باپ بیٹی کی کفالت کا ذمہ دار بنا کے اس کو اجر کا وعدہ کر دیا گیا. بھائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مخاطب کر کے، کیا میں تمہیں تمہارا بہترین صدقہ نہ بتا دوں، تمہاری وہ بہن جو تمہارے پاس بیوہ ہو کے یا متعلقہ ہو کے لوٹتی ہے، وہ تمہارے لیے تمہارا بہترین صدقہ ہے. اور حضرت شیمہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفے دینا، جب پہلی دفعہ تشریف لاتی ہیں تو اسلام قبول کرتی ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو رخصت کرتے ہیں
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکری بھی دیتے ہیں، لونڈی غلام بھی دیتے ہیں، مال بھی دیتے ہیں، کچھ اور تحفے تحائف بھی دے کر رخصت کرتے ہیں. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تشریف لے جاتے تھے بہن کی ملاقات کے لیے، تو تحفے اور تحائف لے کر بھی جاتے تھے اور ہدیہ روانہ بھی کرتے تھے. حدیث بھی ہو گئی اور نمونہ بھی ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بہنوں کے لیے. اور پھر اس کے بعد اگر ماں دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باپ کے لیے جب فرما دیا تھا کہ سن، تو اور تیرا مال تیرے باپ کے ہیں، تو ماں کا حق تو ویسے ہی باپ سے تین گنا زیادہ ہے. اور پھر بیوی کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا تھا واشرہن بالمعروف، بھلے چنگے طریقے سے دستور کے مطابق شریفوں کی طرح کے ان کے ساتھ گزران کرنا. جب اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں بیوی کو نساؤکم حرث لکم کہتا ہے تو کسان کیا کرتا ہے؟ اپنی کھیتی کے اوپر اپنا مال، وقت، صلاحیتیں خرچ ہی تو کرتا ہے، اس کے اخراجات کو برداشت ہی تو کرتا ہے. اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ جو لقمہ تم اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتے ہو وہ تمہارے لیے صدقہ ہے، وہ تحفہ، وہ ہدیہ، وہ گفٹ جو تم اپنی بیوی کو دیتے ہو وہ تمہارے لیے ہدیہ ہے. اور پھر پیچھے ہم حدیث پڑھ چکے ہیں کہ ایک وہ درہم ہے جو تم صدقہ اور خیرات کرتے ہو، ایک وہ درہم ہے جسے تم غلام آزاد کرتے ہو، اور ایک وہ ہے جو تم اپنے اہل خانہ پر خرچ کرتے ہو، تو تمہارا بہترین درہم و دینار وہ ہے جو تم اپنے اہل خانہ پر خرچ کرتے ہو. تو یہ وہ نان نفقہ اور یہ وہ اخراجات کا تصور ہے جو اسلامی گھرانے میں ہے. اور مور اوور، ایک مرد کو، شوہر کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب قوام بنایا ہے، سورہ نساء میں جب مرد کو اللہ قوام کہتا ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ بما انفقو، ان کو قوامیت کے اس پوزیشن پر اور اس پوسٹ پر کیوں فائز کیا گیا؟ کیوں وہ خرچ کرتے ہیں. بما انفقو، اس وجہ سے ان کو قوام بنایا گیا، بوجہ جو تو وہ خرچ کرتے ہیں. خرچ کرنا شوہر کی ذمہ داری ہے. نان نفقہ، ضروریات زندگی، اخراجات، زندگی کی حاجات، ان کو پورا کرنا شوہر کی ذمہ داری، اسی وجہ سے اس کو قوام بنایا گیا. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا کہ دیکھو تمہاری وہ بیویاں جن کو تم نے اللہ کے نام پر اپنے لیے حلال اور جائز قرار دیا ہے، ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، جو خود کھاؤ گے وہ انہیں کھلانا، جو خود پہنو گے وہ انہیں پہنانا. یہ کیا ہے؟ کھلاؤ گے بھی تم، پہناؤ گے بھی تم. تو لہٰذا یہ ساری کی ساری احادیث، یہ سارے کے سارے سنت کے نمونے اور یہ ساری کے ساری قرآن کی آیات اس بات کی واضح دلیل ہیں کہ ایک مسلمان عورت کسی مالی اخراجات کی مکلف نہیں ہے. شی از ناٹ سپوزڈ، اس کا فرض نہیں ہے، نہ اس کا فرض ہے، بلکہ لینا الٹا اس کا حق ہے، فرام آل کیپیسٹیز، باپ سے، بھائی سے، بیٹے سے، شوہر سے. اور شوہر کے لیے وہ سارا کچھ اس کا بہترین صدقہ ہے. شوہر کو اس کو دینا بھی ہے، شوہر اسے جبرن کام کروا کے مجبور کر کے مال کمانے پر مجبور بھی نہیں کر سکتا، جبرن اس کی کمائی میں سے لے بھی نہیں سکتا، اگر لے گا تو وہ گناہگار ہوگا. ہاں اگر وہ اپنی مرضی سے دیتی ہے تو وہ احسان کرے گی، یہاں تک کہ وہ اپنا حق مہر اگر معاف کرتی ہے تو بھی شریعت کہتی ہے وقلوہ غنیم مریا، پھر مزے مزے لے کر کھاؤ. اور ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاتون کو خرچ کرنا اس کے لیے احسان حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نمونوں سے ہمیں ثابت بھی کر دیا. لیکن اگر وہ خرچ کرتی ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ احسان کرتی ہے. ہمارے معاشرے کے اندر اگر یہ محاورہ بہت زیادہ عرف عام میں رائج ہے کہ میاں بیوی کیا ہیں، وہ گاڑی کے دو پہیے ہیں اور دونوں پہیے مل کے ہی چلیں گے تو گاڑی چلے گی، اور آج سمجھتے ہیں کہ یہ گاڑی کے پہیے، خاتون کو گاڑی کا پہیہ بنا کے سمجھتے ہیں کہ وہ کمائے گی تو گھر چلے گا. میں تو اس فکر نظر میں بہت زیادہ کلیئر ہوں اور شرح صدر ہوں کہ عورتوں کی کمائی سے گھر نہیں چلا کرتے، اور عورتوں کی کمائی سے کبھی برکتیں نہیں پڑا کرتی، اور کبھی سسٹم ایوالو نہیں ہو سکتے. وہ جتنا کماتی ہے وہ اپنی ذات پہ لگا دیتی ہے، اور اس کے نکلنے کی وجہ سے جو معاملہ آتا ہے وہ سب کا سب ختم ہو جاتا ہے. اس کے گھر کے رہنے ہی کی برکت ہے. بہرحال پھر بھی چیزیں معاشرے میں رائج تو ضرور ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا دائرہ کار، اس کا گھر بنایا، اسی لیے اس کی کفالت کی اور اسی لیے اس کے لیے ذمہ داریاں بنائیں. اور شادی کے بعد حق مہر دینے کا بھی ایک مقصد یہی تھا کہ اس کو ڈے ون سے کیا ٹرین کر دیا جائے کہ نان نفقہ تمہارے ذمے ہے. حق مہر کا ایک مقصد اور ایک حکمت بھی یہ کی تھی کہ اس مرد کو ڈے ون سے فیلر دے دیا جائے، سینسٹائز کر دیا جائے، ٹرین اور ایجوکیٹ کر دیا جائے کہ لک، یہ تمہاری ذمہ داری ہے.
اور یہ آگے سے بھی تم نے کرتے رہنا ہے. کچھ حدیث پڑھ لیجئے. حدیث نمبر 1884, حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مسلمان آدمی اپنے اہل و عیال پر اللہ کا حکم عطا کرنے کی نیت سے خرچ کرتا ہے تو اس میں اس کو صدقے کا ثواب ملتا ہے. جو مرد اپنے اہل خانہ پر خرچ کرتا ہے, چاہے باپ خرچ کرتا ہے, چاہے شوہر کرتا ہے, چاہے بھائی یا بیٹا کرتا ہے, جب وہ اہل خانہ پر ثواب کی نیت سے, اور ویسے بھی کیا پتہ چل رہا ہے نیت کتنی امپورٹنٹ ہے, انما الاعمال بالنیات, اگر نیت ان سے کوئی خدمت لینے کی ہے یا اپنی برادری میں اپنی شہرت اور نامبری کی ہے یا کوئی اور نیت ہے خرابی اور بگاڑ کی, بہرحال لیکن اگر نیت اللہ کی رضا کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی اطاعت کی ہے تو انشاءاللہ اس نیت سے کیا جانے والا سارا نان نفقہ اس شوہر کے لیے صدقہ ہوگا. حدیث نمبر 1855, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بیواؤں اور محتاجوں کے لیے تگ و دو کرتا ہو اس کا ثواب اتنا ہے کہ جیسے کوئی اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہو, جیسے کوئی رات کو تہجد گزار اور دن کے وقت روزے دار ہوتا ہو. تو شریعت تو بیوہ خواتین اور یتیم اور مسکین پرائے بچوں کے لیے خرچ کرنے پر اتنا اجر دیتی ہے, اپنے اہل خانہ میں اپنی خواتین, اپنی بیویوں اور اپنے بچوں کے لیے خرچ کرنے کا اجر انشاءاللہ اس سے ضرور ہی زیادہ ہوگا. باب نمبر 1, اپنے اہل و عیال کے لیے سال بھر کا نان نفقہ رکھنے اور ان پر خرچ کرنے کی کیفیت. حدیث نمبر 1886, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو نذیر کی کھجوریں بیچتے تھے. بنو نذیر, غزوہ بنو نذیر کے بعد جب مسلمانوں کو ان کے باغ ملے تھے تو وہاں پہ کھجوروں کے باغ تھے, اور ان میں سے کچھ کھجوروں کے باغ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مال غنیمت میں آپ کے حصے میں آئے تھے, ان کی کھجوریں بیچتے تھے اور آپ اپنے اہل و عیال کے لیے سال بھر کی خوراک جمع کر لیتے تھے. یہ بات ہم قرآن میں بھی پڑھ چکے ہیں, اگر ذہنوں میں آپ دہرا لیجئے کہ جب ہم نے مال غنیمت کے بارے میں سوال پوچھا تھا, یس سالون کان انفال, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابتدا میں سوال کا تذکرہ کرنے کے بعد سورہ انفال میں آگے جا کر اس بات کی حقیقت کو ظاہر کیا تھا, کل الانفال للہ و رسولہ, کہہ دو کہ مال غنیمت اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پانچواں حصہ مقرر کیا گیا تھا. گویا ون ففتھ آف مال غنیمت, ون ففتھ آف مال غنیمت اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص کر دیا گیا تھا, اور 4/5 حصہ جو ہے وہ مجاہدین میں تقسیم کرنے کا حکم دے دیا گیا تھا. یہ 1/5 حصہ للہ و رسول ہی, اس میں سے آدھا اللہ کے لیے اور آدھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص تھا. اللہ کا حصہ معاشرے کے جو کمزور, مسکین, محتاج, فقیر, ان میں تقسیم کر دیا جاتا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ ان کی ازواج مطہرات میں ان کے نان نفقے کے لیے اور ان کے آئندہ کے اخراجات کے لیے تقسیم کیا جاتا تھا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ حصہ مال غنیمت میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, گویا 1/10 آف مال غنیمت کا حصہ, 1/5 کا بھی آدھا 1/10 ہی ہو گیا نا, کل مال غنیمت میں سے 10th حصہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسی لیے مخصوص کیا گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمہ وقت فل ٹائم دین کے کام میں مصروف تھے. آپ کے پاس اپنا ذاتی فکر معاش کے لیے, اپنے سورس آف ارننگ کے لیے, سٹرگل اور سروائیو کرنے کے لیے کوئی وقت اور صلاحیت نہیں تھی, تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 10th حصہ مال غنیمت کا ازواج مطہرات کے اخراجات کے لیے مقرر کر دیا. اس بات سے وضاحت خود یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ایک شوہر کے لیے اس کی ازواج کو ہر حال میں ان کے اخراجات اور نان نفقہ دینا ہے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مصروفیتوں کی وجہ سے نہیں دے سکتے تھے تو پھر اللہ نے مال غنیمت میں سے دلوایا, لیکن
دین ہے دعوت ہے تبلیغ ہے جہاد ہے دنیا کا کام ہے مصروفیت ہے جو بھی ہے اپنی جیب اور مالی استطاعت اور طاقت اور پستی کے مطابق اپنی بیوی کو نان نفقہ دینا ایک شوہر کی ذمہ داری اور فرائض میں سے اور بیوی کے حقوق میں سے ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو حقوق و فرائض کی جنگ کا اکھاڑا تو نہ بنائے لیکن سب کو ان کو اپنے اپنے بہترین فرائض پوری فرض شناسی سے ادا کرنے اور گھروں میں محبت اور سکون پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.